دوستو، پی ٹی آئی کا جو رہنما تھے شاہد صدیق صاحب، جو کہ لاہور میں ایک ہاسپٹل کے پرائیویٹ ہاسپٹل کے مالک بھی تھے، ان کا جو قتل ہوا تھا، پتہ یہ چلا ہے، انویسٹیگیشن یہ ہوئی ہے، تحقیق یہ ہوئی ہے کہ جناب ان کا اپنا بیٹا ہی اس ان کا قاتل نکلا، ان کے اپنے بیٹے نے ہی اپنے باپ کو مروا دیا. اور مزے کی بات یہ ہے، انہوں نے اپنے باپ کا جنازہ بھی خود پڑھایا، جنازہ بھی پڑھایا اور دعائی کی کہ میرے باپ کو انصاف دلایا جائے. تو انویسٹیگیشن ہوئی تو پتہ چلا کہ جناب ان کا بیٹا ہی انوالو تھا. اور یاد رہے، جب اس پہ ڈاکٹر شاہد صدیق پہ حملہ ہوا ایک دو دن پہلے، تو میں ہمارے سامنے چینل پہ جب وہ خبر آئی تو میں خود حیران ہوا. میں نے کہا یار، اب اس وقت مطلب اس کو مارنے کی کیا نوبت آئی تھی؟ اور اس میں لکھا ہوتا کہ وہ بانی جو پی ٹی آئی کے ہیں نا، ان کے بانیوں میں شمار ہوتا ہے، اس کا بھی ایک بہت بڑا رول تھا. تو مجھے بڑی حیرانی ہوئی، میں نے کہا یار اس کو تو کبھی نام بھی نہیں سنا، تو اس کو کون مار سکتا ہے؟ تو یہ صورتحال تھی، پتہ ہی چلا اس کا بیٹا ہی جی اس کا. اچھا، اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ تھی کہ اس کا بیٹا جو ہے وہ کسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن اس کے باپ نے وہاں انکار کر دیا. اب سوچیں، صرف اس بات پہ انہوں نے اپنے باپ کا قتل کر دیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں بات نہیں ہے، اس بیس کے بیٹا جو قیوم ہے، اس نے دو مرتبہ جو ہے نا اٹیک، ایک مرتبہ پہلے اٹیک کروایا اور دوسری مرتبہ ایسے ہو گیا. پہلے جو اٹیک کروایا، ان جو پیشہ ور تھے ان کو 50 لاکھ دیے تھے، اور اب جو ہے ان کو 2 کروڑ روپے دیے. 2 کروڑ اپنے باپ کو قتل کرنے کے لیے 2 کروڑ دیے. تو میرے بھائی، اگر آپ نے اتنے 2 کروڑ ادھر خرچ کر دیے، اگر آپ نے جسے شادی کرنی تھی آپ اسی سے شادی کر لیتے، 2 کروڑ کے آپ 4 کروڑ ادھر خرچ کر لیتے، 2 کروڑ کے آپ کے کچھ لاکھ میں آپ کا کام بن جانا تھا. لیکن نہیں، کس حد تک یہ درندگی ہے اور افسوس کا مقام ہے کہ مطلب ایک باپ نے، ایک بیٹے نے اپنے باپ کو ہی قتل کروا دیا. اوہو، تو بہت افسوس کی بات ہے. یہ بس سٹوری جو ہے نا بہت ہی ایک تشویشناک لگی اور بڑی حیران کن کے مطلب ایسا بھی ہوتا ہے دنیا میں، ایسا بھی ابھی ہو رہا ہے اور ہوتا ہے کہ بندہ حیران رہ جاتا ہے، دماغ ان کا موف ہو کے رہ جاتا ہے. تو بس کیا کہہ سکتے ہیں، یہ سٹوری تھی آپ کو بتانی تھی کہ اس کو، اس کے مرنے کے پیچھے کون تھا اور کیوں تھا. کتنی افسوس کی بات ہے یہ.